حق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل یہ ہوتا تھا کہ یوں جو رمضان کا مہینہ گزرتا تھا آپ کی عبادات مزید بڑھ جایا کرتی تھی. اسی لیے آخری 10 دنوں میں جتنی آپ عبادت کرتے تھے, سب بیداری کرتے تھے, اعتکاف کرتے تھے, وہ اتنا پہلے نہیں. تو ہمیں بھی اسی سنت رسول پر عمل کرتے رہنا چاہیے, اور رمضان ہی نہیں بلکہ رمضان کے بعد بھی ہماری یہ رفتار برقرار رہنی چاہیے. تو یہ تو جملے مقدسہ کا جو آنے والے حشرے کے تعلق سے بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے عرض کیا گیا. آئیے اسی موضوع کی طرف واپس چلتے ہیں جو گزشتہ جمعے میں شروع کیا گیا تھا کہ یہ رمضان کا بابرکت مہینہ ہمیں قرآن سے اپنے تعلق, شغف اور دلچسپی بڑھانے کی بھی دعوت دیتا ہے. وہ قرآن جو اللہ رب العزت نے اپنے مقرب فرشتے جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے افضل الرسل سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا, اور جس کے بارے میں اللہ تعالی نے قرآن کے ارشاد فرمایا ہے, یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمۃ للمؤمنین, کہ اے لوگوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے, شفا آ گئی ہے جو تمہاری بیماریوں کو دور کرے گی, اور یہ اہل ایمان کے لیے ہدایت اور رحمت. قرآن مجید اللہ رب العالمین کی سب سے عظیم کتاب جو انسانوں کو قیامت تک صراط مستقیم دکھاتی رہے گی, راہ ہدایت دکھاتی رہے گی, لوگوں کی رہنمائی کرتی رہے گی. اور ایک چیز ہم بڑے واضح انداز میں سمجھ لیں کہ قرآن انسانیت کی ہدایت کے لیے 14 صدی سے پہلے نازل ہوا, تقریباً 1450 سال کا زمانہ گزر چکا, اور اتنے لمبے عرصے اور وقفے میں بہت کچھ تبدیل ہو جاتا ہے, لوگوں کے نظریات تبدیل ہو جاتے ہیں, ضابطے تبدیل ہو جاتے ہیں, بنائے ہوئے قوانین میں نظر ثانی کی ضرورت پڑتی ہے, لوگ اپنے پارلیمنٹ میں پرانے قوانین کی تبدیلی کے لیے بل لاتے ہیں, آرڈیننس لاتے ہیں کہ یہ قانون پہلے تھا لیکن اب یہ وقت کا ساتھ نہیں دیتا, اس لیے اس میں ترمیم کی جائے, تبدیلی کی جائے. لیکن یہ ساری چیزیں دنیا کے لوگوں کی بنائی ہوئی ہوتی ہیں جن کو کل کا بھی علم نہیں, جو آگے کی کسی بات کی جانکاری نہیں رکھتے, ان کو تو یہ بھی پتا نہیں کہ ابھی ان کو مسجد سے نکلنا نصیب ہوگا یا نہیں ہوگا, ان کو تو یہ بھی پتا نہیں کہ جس منزل کی طرف انہوں نے سفر اختیار کیا ہے اس منزل پر وہ پہنچ بھی پائیں گے یا نہیں پہنچ پائیں گے. اسی لیے ان کے قوانین ناقص ہوتے, ان کے اصول و ضابطوں میں نقص ہوتا ہے, ان کے افکار و نظریات میں کمی ہوتی ہے, اس لیے وہ زمانے کا ساتھ نہیں دے پاتے, ان میں ترمیم کی ضرورت پڑتی ہے, تبدیلی کی ضرورت پڑتی ہے. لیکن یہ دستور حیات
یہ دستور، یہ کتاب ہدایت جو انسانیت کی ہدایت کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، وہ کسی اور کی نازل کی ہوئی نہیں بلکہ رب کائنات کی نازل کردہ ہے، جو عالم الغیب والشہادہ، جو گزری ہوئی چیزوں کو بھی جانتا ہے اور جس کو تمام چیزوں کا علم ہے، جو آئندہ ظہور پذیر ہوگی، اس سے کوئی چیز چھپی نہیں نہیں ہے، اور اس نے اس پوری انسانیت کے لیے قیامت تک کے لیے جب تک انسانیت کا وجود اس پورے زمین پر رہے گا، ان سے جن کی ہدایت کے لیے یہ قرآن نازل کیا، قرآن کی آیات نازل کی، قرآن کی تعلیمات نازل کی گئی، اور وہ جانتا تھا اور وہ جانتا ہے کہ آگے حالات کیسے آئیں گے، 14 صدی کے بعد حالات کیسے آئیں گے، 14 صدی ہی نہیں اگر 14,000 صدی کی بھی اس دنیا کی عمر ہو تو اللہ رب العالمین اس کو بھی جانتا ہے کہ آگے کیسے حالات آئیں گے، اور اسی کے اعتبار سے رب کائنات نے قرآن کی آیات کو نازل کیا، قرآن کو نازل کیا، یہ دستور حیات نازل کیا گیا، یہ کتاب ہدایت نازل کی گئی، اور اس کتاب کی تعلیمات نے، اس کتاب کی آیات نے، اس قرآن کی تعلیمات نے جو پہلے زمانے کا بھی ساتھ دیا ہے، آج بھی اس کا ساتھ دے رہی ہیں یہ آیات، اور ہدایت لوگوں کی کر رہی ہیں، صراط مستقیم دکھا رہی ہیں، اور قیامت تک کر دی رہی ہیں، قیامت تک کر دی رہیں گی، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ قرآن نے کہا تنہا اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شریک مت کرو کسی کو، تو کبھی ایسا ہو کہ لوگ یہ سمجھے کہ نہیں اللہ کے ساتھ شرک کرنا جائز ہے، نعوذ باللہ، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اپنے رسول کی اطاعت کا حکم دیا، اور کبھی کوئی یہ کہے کہ نہیں نعوذ باللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی ضرورت نہیں، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ زمانہ یہ کہے کہ پہلے ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرنا جائز اور درست تھا، اب ماں باپ کے ساتھ اچھے برتاؤ کی کوئی ضرورت نہیں، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ زمانہ یہ کہے کہ شراب پینا پہلے جائز، پہلے غلط تھا اور اس کے غلط اثرات تھے، اب شراب بہت مفید ہے یا آئندہ شراب مفید ہوگی، ایک ایک تعلیم کو پڑھتے چلے جائیں، قرآن میں غور کرتے چلے جائیں، قرآن کی تعلیمات میں تدبر و تفکر کرتے چلے چلے جائیں، اور رب کائنات کا شکر و احسان بجا لائیں، سجدہ شکر میں اس کے لیے گر جائیں کہ اے رب تو نے کیا تھا ہم کو عطا کی ہے، جو ہم سے پہلے گزر گئے ان کی بھی رہنمائی کرتی رہی، جو آج ہے ان کی بھی رہنمائی کرتی رہے، اور جو قیامت تک آئیں گے ان کی بھی رہنمائی انتظار کرتی رہے گی، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمۃ للمؤمنین، پوری انسانیت سنے، سارے لوگ سنے، جو گزر چکے وہ بھی مخاطب تھے، جو آج ہیں وہ بھی مخاطب ہیں، جو قیامت تک آئیں گے وہ بھی مخاطب ہیں، کہ اے لوگوں تمہارے رب کے پاس سے تمہارے پاس نصیحت کی چیز آ گئی ہے، تمہاری دلوں کی بیماری کی شفا آ گئی ہے، یہ وہ قرآن ہے، یہ وہ کتاب ہے جو مومنوں کے لیے رحمت ہے، جو مومنوں کے لیے ہدایت ہے، قرآن کے بارے میں یہ عقیدہ ضروری ہے، اور ان لوگوں کو جواب دیا جانا چاہیے، نعوذ باللہ جن کے ذہن میں اس طرح کی بات آتی ہے کہ قرآن منسوخ ہو گیا، قرآن پرانا ہو گیا، بہت پرانی چیز ہو گئی ہے، نعوذ باللہ، نہیں، یہ اس رب کی طرف سے نازل کرتا ہے، کرتا ہے کہ جو گزشتہ لوگوں کو بھی روزی دیتا تھا، جو ان کا بھی رب تھا،
ये जरूरी है कुरान के बारे में ये अकीदा अपने दिलों में मजबूत, और जब ये अकीदा मजबूत होगा, जब ये फिक्र मजबूत होगी, जब ये नजरिया कुरान के बारे में मजबूत होगा कि कुरान अल्लाह की तरफ से नाजिल करता है, कयामत तक लोगों के मसाइल को हल करने वाला है, लोगों की हिदायत पर रहनुमाई करने वाला है, तब फिर ये बात पैदा होगी कि आया हम कुरान में गौर करेंगे नहीं करेंगे, फिर हम कुरान में गौर करेंगे, कुरान को पढ़ेंगे, कुरान की तालीमात को गौर करेंगे, उसके मुतालिबात को समझेंगे, कुरान के क्या हुकूम है उनको समझेंगे। ये रमजान का बाबरकत महीना, हम जहां कुरान की तिलावत में इजाफा कर देते हैं, वही कुरान पहली में भी हमारे यहां इजाफा हो रहा है। कुरान को हम समझें, कुरान की आयात में गौर और फिक्र करें, कुरान के मुतालबात को समझें, कुरान की तालीमात को समझें, कुरान के हुकूक हम इंसानों पर क्या है उनको हम समझें, कुरान क्या कहता है हमसे, कुरान का सबसे पहला हक तो यही है जिस चीज का मैंने जिक्र किया कि कुरान पर हकीकी मानों में ईमान लाया जाए, इसकी हकानियत को तस्लीम किया जाए, किताब हक होने को तस्लीम किया जाए, किताब हक होने को तस्लीम किया जाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान के बारे में फरमाया कि अरे लोगों, जो चीज जो किताब रसूल पर नाजिल की गई है उस पर भी ईमान लाओ, और रसूल से पहले जो किताबें नाजिल की गई है उस पर भी ईमान लाओ, ईमान लाओ इस किताब पर हक पर। या अय्युह الذین آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي انزل يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي انزل من قبل، او کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہو حقیقی ایمانوں میں اللہ و رسول پر ایمان لاؤ، اور جو کتاب نبی پر نازل کی گئی ہے اس پر بھی ایمان لاؤ، جو نبی سے پہلے کتابیں نازل کی گئی ہیں اس پر بھی ایمان لاؤ۔ جبریل امین علیہ السلام نے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی ایمان کیا ہے، تو آپ نے فرمایا تھا ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره، ایمان اللہ پر، ایمان اللہ کے رسولوں پر، ایمان اللہ کے فرشتوں پر، ایمان تقدیر پر، ایمان یوم آخرت پر، اور ایمان اللہ کی کتابوں پر، تورات پر، زبور پر، انجیل پر، صحف موسیٰ پر، صحف ابراہیم پر، اور پھر ایمان جب یہ کتاب آ گئی قرآن مجید اس پر ایمان، ایمان لائے بغیر چارہ نہیں، قرآن مجید کو تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں ہے۔ ہمارے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوا آپ نے اہل مکہ کو اس کی دعوت دی، اہل مکہ کو سب سے پہلے انسانوں کو دعوت دی، اور ان میں سے بعض کچھ نصیب تھے جو ایمان لائے، اور بعض ایسے بدبخت تھے جو ایمان نہیں لائے، جنہوں نے اس کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام قرار دیا، شاعر کا کلام قرار دیا، مجنوں کا کلام قرار دیا، دیوانے کا کلام قرار دیا، اس کو بڑی بڑی کتاب بتایا، یہ انسانوں کی بدنصیبی تھی۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت جب جنہوں کی جماعت سنے سنی تو وہ ایمان لائے، لے آئے۔ قرآن کہتا ہے قل اوحی الی رشد و ہدایت کی رہنمائی کرتی ہے، جو بھلی بات
رب رب لنا احدا, اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. ہدایت کی طرف رہنمائی کرتی ہے یہ کتاب ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا. یہ قرآن مضبوط راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے, اور ظاہر ہے مضبوط راستہ اللہ کا راستہ, مضبوط راستہ رب کا بتایا ہوا راستہ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ. اسی لیے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ جو اللہ پر ایمان لے آتا ہے وہ مضبوط دستے کو پکڑ لیتا ہے, ایسی چیز کو پکڑ لیتا ہے کہ جو اس کو کبھی دھوکا نہیں دے سکتا. شیطان دھوکا دے رہا, معبودان باطل دھوکا دیں گے, اور یہ سب دھوکا ہی دھوکا ہے, لیکن جو اللہ پر ایمان لے آئے, جو نبیوں پر ایمان لے آئے, جو خاتم النبیین پر ایمان لے آئے, فقط استمسک بالعروۃ الوثقی, اس نے مضبوط دستہ پکڑ لیا, مضبوط راہ اختیار کر لی جس میں کوئی خطرہ نہیں, جس میں کوئی حادثہ نہیں, جس میں کوئی خوف نہیں. ان هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. کہ یہ قرآن مضبوط راستے کی رہنمائی کرتا ہے, مضبوط راستہ بتاتا ہے, وہ راستہ جس راستے کے پر چلنے کی دعا ہم ہر نماز میں کرتے ہیں, اے من الصراط المستقيم, رب سے ہم یہی کو مانتے ہیں ہر نماز میں, نماز کی ہر رکعت میں رب کے سامنے ہاتھ باندھ کر عاجزی کے ساتھ, انکساری کے ساتھ رب سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اے صراط المستقیم, اے اللہ ہم کو تو سیدھا راستہ دکھا, سیدھے راستے کی رہنمائی فرما. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس قرآن پر ایمان لانا واجب ہے اور ان پر ایمان لائے بغیر تم مومن نہیں ہو سکتے, جس کو انہوں نے سنا تو فوراً اس پر ایمان لے آئے, وہ قرآن مضبوط راستے کی رہنمائی کرتا ہے. اور مومنوں کو, ان مومنوں کو جو اچھے کام کرتے ہیں, جو عمل صالح کرتے ہیں, ان کو بشارت دیتا ہے کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بڑا ہے. قرآن پر عمل کر کے تو دیکھو, قرآن کو مان کر تو دیکھو, قرآن پر حقیقی معنوں میں ایمان لا کر تو دیکھو. کیا وہ حدیث ہم نے اور آپ نے نہیں سنی, امام مسلم رحمہ اللہ نے کس کو روایت کیا ہے, دوسرے خلیفہ راشد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ کتاب قرآن مجید, اس کے ذریعے سے اللہ تعالی کچھ لوگوں کو رفعت عطا فرمائے گا, بلندی عطا فرمائے گا, عزت عطا فرمائے گا, میں رب کو بھی زندہ کرے, اور بعض لوگوں کو سدھی کر دے گا, بعض لوگوں کو رسوا کر دے گا, ذلت و رسوائی کے امیت دار میں ڈال دے گا. کون لوگ ہوں گے جو عزت حاصل کریں گے؟ وہ جو قرآن پڑھتے ہیں, قرآن سمجھتے ہیں, اور اس کے بعد اس پر ایمان لاتے ہیں, اس کو تسلیم کرتے ہیں, کتاب ہدایت مانتے ہیں, دستور حیات مانتے ہیں, دستور زندگی مانتے ہیں, اور اس کے بعد اس کے خدا ایمان کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے بعض لوگوں کو عزت عطا فرمائے گا اور بعض لوگوں کو تسلیم کرے گا. عزت پائی صحابہ کرام نے, عزت پائی تابعین نے, عزت پائی تبع تابعین نے, عزت پائی محدثین فقہاء ائمہ کرام نے, عزت پائی ان تمام لوگوں نے جنہوں نے قرآن کو مانا. آج بھی ہم ان کا نام کتنی عزت کے ساتھ لیتے ہیں, آج بھی جب ان کا نام آتا ہے ہمارے زبان سے ان کے لیے دعائیں نکلتی ہیں. کون جانتا تھا لوگوں, یا تو روم تھا یا ایران تھا, دوسری متمدن قومیں تھی, محدث قومیں تھی, یہ تو گوار
سامنے پیش کی اور انہوں نے قرآن کو مانا, قرآن پر ایمان لائے, قرآن کی تعلیمات پر عمل کیا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان صحیح تعالی اسلام کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے سے بعض لوگوں کو عزت عطا فرمائے گا اور بعض لوگوں کو ذلیل کر دے گا. وہ قرآن پر کو مان کر عزت دار ہوئے, آج ہم قرآن کو چھوڑ کر ذلیل. آج ہم خوار ہیں اس انداز میں, پوری دنیا میں ہم ذلت اور رسوائی کی زندگی گزار رہے ہیں, اس سے آگے ذلت اور رسوائی کو کیا ہے. اس بات کا شاید وہ شعر ہم کو یاد نہیں, بڑی اچھی طرح نہیں کہ خدا نے کہ وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہوگا اور ہم ہار ہوئے کار کے بڑا ہوگا. قرآن پر ایمان لاؤ, قرآن کی تعلیمات پر عمل کرو, قرآن کو کتاب ہدایت مانو, اس کو پڑھو, اس میں غور و فکر کرو. سب سے پہلا حق قرآن مجید کا ہم انسانیت پر یہ ہے کہ قرآن کو مانا جائے, اس پر ایمان لایا جائے. انشاءاللہ آگے بھی اس سلسلے میں جاری رہے گی کیا کیا ہے قرآن کے حقوق, کیا قرآن ہم سے چاہتا ہے, قرآن میں اللہ رب العالمین ہم سے کیا مطالبہ کرتا ہے. انشاءاللہ آگے گفتگو ہوگی. پھر اللہ نے تو دل کی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح معنوں میں رکھے. آمین. بار بار گنا پر قرآن کا دین پر ہمارے لایا.